السلام علیکم ناظرین، کم نیوز کی ٹیم موجود ہے خارہ در کے ایریا میں، جہاں ہمارے ساتھ کچھ بچے موجود ہیں، آئیے ان سے بات چیت کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بیٹا آپ کا نام؟ فرقان فیصل۔ فرقان صاحب، آپ کی گائے کون سی ہے؟ میری یہ بلیک اینڈ وائٹ ہے۔ بلیک اینڈ وائٹ کو ذرا دکھایا جائے، کیمرہ مین سے گزارش ہے۔ تو آپ یہ کتنے کا جانور لائیں؟ ہم لوگ 66 کا لائیں۔ اچھا، تو آپ کس عید کو اس کو قربان کریں گے؟ ہم لوگ پہلی عید کو اس کو قربان کریں گے۔ تو گوشت غریبوں میں بانٹیں گے یا گھر پہ رکھیں گے؟ غریبوں میں بھی بانٹیں گے، رشتہ داروں میں بھی بانٹیں گے۔ تو کم نیوز کی ٹیم عید کو آئے آپ کو دیکھنے کہ غریبوں میں بانٹ رہے ہیں یا نہیں؟ وہ تو آپ کی مرضی ہے۔ اچھا، آئے۔ آپ کا نام کیا ہے بیٹا؟ حمزہ۔ حمزہ بھائی، آپ ان کے بھائی ہیں؟ ہاں، ویسے ہی بھائی۔ چلے ناظرین، یہ بچے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ہم غریبوں میں بھی گوشت بانٹیں گے، تو جو دیکھنے والے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ یہاں آئیں اور گوشت ان سے لے جائیں، اور ان کی ریکویسٹ ہے کہ گوشت یہاں آ کے لے جائیں۔ کیمرہ مین شیراز حسین کے ساتھ رشید آزاد، کراچی۔